बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं बेटा? खैरियत से हैं? सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी मुहम्मद वसल्लम। बेटे मैंने आपको ना आज 5 जुलाई को पहले लेक्चर में जो सर इमरान चैनल पर अपलोड हुआ है तो फ़ुटबॉल के बारे में कुछ मालूमात दी हैं। फ़ुटबॉल के पेनल्टी एरिया क्या होता है और टच लाइन, गोल पोस्ट की लंबाई और इनके जो आपस में फासला है दोनों गोल पोस्टों का, ठीक है ना। ये मैंने आपको बताया था। और सिंतास मुआहदे के बारे में, क्योंकि सिंतास का मुआहदा बड़ा ज़रूरी है, इस पर आजकल बहस जारी है, तो इस हवाले से आपने बहुत ज़्यादा नॉलेज हासिल करना है। क्योंकि ISSB में अगर आप अपीयर हो रहे हैं या आर्मी नेवी एयरफोर्स के किसी टेस्ट के लिए या इंटरव्यू के लिए या ASF या कैडेट कॉलेज की तैयारी कर रहे हैं इंटरव्यू की, तो आपसे पूछ सकते हैं कि सिंतास मुआहदा क्या है। तो इस हवाले से मालूमात आपके पास होनी चाहिए। और मुख्तलिफ स्पोर्ट्स ज़रूर आप खेलें, ठीक है। अगर खेलते नहीं है तो कम से कम मालूमात तो आपके पास होनी चाहिए कि फ़ुटबॉल मैच जो है ये इसकी ड्यूरेशन कितनी होती है, फ़ुटबॉल के क्या रूल्स हैं, पेनल्टी एरिया, पेनल्टी किक का निशान क्या होता है, कॉर्नर एरिया किसे कहते हैं, इसके अलावा जो इनका लिबास है वो कौन सा होता है, खेल की मुद्दत कितनी होती है, ये सारी मालूमात ज़रूरी हैं। और तफरीह के लिए कोई ना कोई स्पोर्ट ज़रूरी है। फ़िज़िकल फ़िटनेस के लिए, आप अपने आप को फ़िट रखने के लिए कोई ना कोई स्पोर्ट ज़रूरी है। इस तरह वॉलीबॉल के बारे में पूछ सकते हैं कि मैदान की लंबाई कितनी होती है। 18 मीटर इसकी लंबाई है, चौड़ाई इसकी 9 मीटर है और मैदान के वस्त में लाइन भी होती है, ठीक है ना, जो मैदान को 2 हिस्सों में तकसीम करती है। इस लाइन को वस्ती लाइन कहते हैं। पूछ सकते हैं वस्ती लाइन क्या होती है वॉलीबॉल में। मैदान के हर 2 निसफ हिस्सों में वस्ती लाइन से 3 मीटर के फासले पर इसके मुतवाज़ी एक लाइन खींची जाती है, जिसे हमले की लाइन या अटैक लाइन कहते हैं। तो पूछ सकते हैं वॉलीबॉल में अटैक लाइन किसे कहते हैं। खिलाड़ियों की तादाद 6 होती है इसमें एक टीम में, यानी कि दोनों तरफ फिर मिला के 12 खिलाड़ी होते हैं दोनों। और इनके लिबास के बुनियाद निकर और रबड़ या चमड़े के जूते बगैर एड़ी के पहने जाते हैं। इस तरह हॉकी पाकिस्तान का कौमी खेल है। इसमें इसके मैदान की जो लंबाई है वो 100 गज़ इसकी लंबाई है हॉकी के मैदान की, और मैदान की जो चौड़ाई है 80 गज़ है। मैदान की लंबाई 100 गज़, मैदान की चौड़ाई 80 गज़ 60 गज़, और लंबाई की लाइन को साइड लाइन कहा जाता है। हॉकी की लंबाई की लाइन को क्या कहते हैं? इसका कहा जाता है साइड लाइन कहा जाता है। चौड़ाई की लाइन को गोल लाइन कहा जाता है, ठीक है। हर कोने पर झंडियाँ लगी होती हैं। और ये खेल 2 टीमों के दरमियान जिनके खिलाड़ियों की तादाद 11 से ज़्यादा नहीं होती खेला जाता है, यानी कि एक टीम में 11 खिलाड़ी होते हैं मैक्सिमम, ठीक है ना। और इस तरह दोनों मिला के 22 खिलाड़ी। आम तौर पर यह खेल 5 फॉरवर्ड, 3 हाफ बैक, 2 फुल बैक और 1 गोलकीपर की तरतीब से खेला जाता है। खेल जो है 35-35 मिनट के 2 बराबर हिस्सों में खेला जाता है, यानी कि 1 जो हाफ है, जो इसका ना ड्यूरेशन है, तो एक हिस्से का वो है 35 मिनट। तो 35-35 यानी कि 70 मिनट, और दरमियान में जो वक्फ़ा किया जाता है वो 5 मिनट का वक्फ़ा होता है। अगर दोनों टीमें मुत्तफ़िक हों तो वक्फ़ा ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट तक बढ़ाया जा सकता है। गोल लाइन के वस्त पर 2 पोस्ट गाड़े जाते हैं जिनका दरमियानी फासला 4 गज़ होता है, और उनके ऊपर के सरों पर एक और क्रॉस लाइन लगाई जाती है जिसकी बुलंदी ज़मीन से 7 फुट होती है। स्टिक की बाएं तरफ चिपटी होगी स्टिक, और इसका वज़न ज़्यादा से ज़्यादा 28 औंस। अब स्टिक जो है, यानी कि हॉकी की स्टिक बाईं तरफ चिपटी हुई नज़र आती है आपको। इसका वज़न ज़्यादा से ज़्यादा कितना है? 28 औंस, और कम से कम 12 औंस होता है। इसके अलावा पेनल्टी कॉर्नर क्या है, पेनल्टी स्ट्रोक क्या है, इसके बारे में आपसे पूछे जा सकते हैं। और अगर जो आप बच्चे बास्केटबॉल खेलते हैं तो बास्केटबॉल के बारे में भी मालूमात होनी चाहिए कि 2 टीमों के दरमियान ये खेला जाता है बास्केटबॉल मैच। हर टीम 5 खिलाड़ियों पर मुश्तमिल होती है। अभी मैं देखिए ये मालूमात क्यों दे रहा हूँ आपको, ये चीज़ें पूछी जाती हैं आपसे। अगर आप आर्मी नेवी एयरफोर्स में अप्लाई करें और स्पोर्ट्स मैन नहीं है, गेम नहीं खेलते, तो फिर वो इतनी अहमियत आपको वो नहीं देंगे। फिजिकल फिट नहीं होंगे तो क्या आपने आगे जाके फिर ट्रेनिंग करनी है। फिजिकल फिटनेस बहुत ज़रूरी है। सुबह उठा करें फजर के वक्त और एक्सरसाइज के लिए निकल जाया करें। नमाज़ फजर तिलावत करने के बाद वज़ाइफ करके सीधा निकल जाया करें ग्राउंड की तरफ। 1 घंटा एक्सरसाइज को दिया करें, अपने जिस्म को दिया करें। पूरा दिन सिर्फ आप रफ टफ रहेंगे और बेहतर आपकी परफॉर्मेंस होगी। और इसमें 7 मुतबादल खिलाड़ी होते हैं, ठीक है ना। बास्केटबॉल में हर टीम की ये कोशिश होती है कि वो दूसरी टीम की टोकरी में गेंद फेंके और मुखालिफ टीम को अपनी टोकरी में गेंद फेंकने से बाज रखे। इस खेल में गेंद को फेंका, मारा, लटकाया जा सकता है, ठीक है, और टपका देकर किसी सिम से ले जाया जा सकता है। खेल का मैदान मुस्ततील शक्ल का होता है।
اس کی لمبائی 28 میٹر اور چوڑائی 15 میٹر ہوتی ہے۔ لمبائی کی لائنوں کو سائیڈ لائن جبکہ چوڑائی کی لائن کو اینڈ لائن کہا جاتا ہے۔ تماشیوں اور حد بندی کی لائنوں میں کم از کم 2 میٹر کا فاصلہ ہوتا ہے۔ مرکزی دائرہ، اس کا نصف قطر 1.80 میٹر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور عقبی تختے کیا ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ یاد کریں، باسکٹ بال کے بارے میں، کرکٹ کے بارے میں، والی بال کے بارے میں، فٹ بال کے بارے میں جو مین معلومات ہیں بڑی ضروری ہیں۔ تو یہ چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان کو امید کرتا ہوں کہ آپ اچھے سے پریپیئر کریں گے۔ ہمارے جو نوٹس ہیں وہ منگوائیں، فی الفور منگوائیں تاکہ آپ کی تیاری اچھی ہو۔ جن بچوں کے پاس ابھی تک نوٹس نہیں ہیں آج ہی منگوائیں، رابطہ کریں نمبر پہ جو دیا گیا اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ 032391619161 یہ بھی نمبر ہے میرا، اور 0335969161 اور کائنڈلی مجھے آپ نا واٹس ایپ پہ میسیج کیا کریں۔ بعض دفعہ یہاں سگنل نہیں آتے، ایشو ہوتا ہے، آپ کال کر رہے ہوتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں ہوتی آواز کی، میری آواز وہاں نہیں جا رہی ہوتی، اس لیے آپ سے گزارش ہے سب سے کہ مجھے واٹس ایپ پہ کال کیا کریں یا میسیج کیا کریں، کیونکہ زیادہ پورے دن بزی رہتا ہوں میں، تو پھر فوراً کال اٹینڈ کرنا میرے لیے پاسبل نہیں ہوتا، تو مجھے واٹس ایپ میسیج چھوڑ دیا کریں، رپلائی آپ کو ضرور کرتا ہوں۔ جو بچے میسیج کرتے ہیں رپلائی، لیکن نمبر کو پہلے سیو کیا کریں، کیوں بغیر نمبر سیو کریں اگر آپ میسیج کریں گے مجھے تو واٹس ایپ والوں کی پالیسی ہے کہ وہ نمبر بین کرتے ہیں، کیوں 100 یا 200 نمبر تو میرے موبائل میں ہے نہیں، ٹھیک ہے۔ میرے پاس کوئی 1.5 لاکھ بچوں کے نمبر ہیں، 1.5 لاکھ لوگوں کے نمبر سیو ہیں موبائلوں میں، تو اس لیے اگر اتنے زیادہ بچوں کے نمبر میرے پاس سیو ہے پورے پاکستان، 1.5 لاکھ بچوں کو میں جانتا ہوں، تو مجھے جتنے اسٹوڈنٹ جانتے ہیں ان کی تعداد 10-15 لاکھ سے بھی زیادہ ہیں، تو اس لیے فریکوینٹ بہت زیادہ میسیجز آ رہے ہوتے ہیں واٹس ایپ پہ، بہت زیادہ میسیجز آ رہے ہوتے ہیں، پھر ان نون نمبروں سے میسیج آئیں گے، نمبر سیو نہیں کریں گے تو پھر نمبر بین کرتے ہیں واٹس ایپ والے نا، تو اس لیے نمبر کو پہلے سیو کر کے پھر آپ لوگ میسیج کیا کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرمائے، اپنے بیٹا سنسیئر ہو کہ محنت کریں تاکہ آپ کامیابی سے امکنار ہوں اور بہت زیادہ پریشان نہ ہوں، ٹھیک ہے۔ پریشان ہونے کی بجائے ایک ٹائم ٹیبل عمل کریں۔ بعض بچوں کی روٹین بڑی خراب ہوئی ہوتی ہے، اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے، سونے اٹھنے جاگنے کی میں بات کر رہا ہوں، تو ایک دن قربانی دینی پڑتی ہے، ایک دن جاگتے رہو سوئیں مت، دن کو رات کو بھی لیٹ سوتے ہیں، دن کو بھی مت سوئیں، پھر رات کو آپ جلدی عشاء کے بعد سو جائیں گے۔ تو مشورہ یہ ہے آپ لوگوں کو، اچھی ایڈوائز ہے بلکہ، کہ فوراً نماز عشاء پڑھ کے سو جایا کرو تاکہ فجر سے پہلے آپ لوگ اٹھ جایا کریں، فجر سے پہلے یا فجر کے ٹائم اٹھیں گے، نماز فجر ادا کریں گے جماعت کے ساتھ، جو میل اسٹوڈنٹس اور فیمیل اپنے ٹائم پہ نماز ادا کریں گی، پھر تلاوت کریں گے آپ لوگ ایک آدھا گھنٹہ یا 15 منٹ جتنے بھی آپ کرتے ہیں کر سکتے ہیں، شوق کے ساتھ جو بھی کام کرنا ہے شوق سے کرنا ہے، تو انشاءاللہ پھر دیکھیں گے پورا دن آپ فریش بھی رہیں گے، کام بھی آپ کے ٹھیک جائیں گے، برکت بھی ہوگی، آپ کے رزق میں بھی اضافہ ہوگا، اللہ تعالیٰ کی مدد بھی آئے گی اور ٹیسٹوں میں پاس بھی آپ آسانی سے ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے مزید اچھے اچھے لیکچرز اپلوڈ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ ہماری صحت کے لیے بھی دعا کیا کریں، صحت ہوگی تو پھر ظاہر ہے کہ اچھے لیکچر اپلوڈ کروں گا میں، صحت نہیں ہوگی تو پھر لیکچر اپلوڈ کرنا مشکل ہو جاتا ہے، تو میری صحت کے لیے اسپیشلی دعا کیا کریں تاکہ ہم فٹ رہیں اور آپ لوگوں کی خدمت کرتے رہیں، ملک کی خدمت کرتے رہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پہ چلائے، ایمان والی زندگی عطا فرمائے، ایمان کی سلامتی ہوگی، دنیا میں بھی کامیابی ہے اور آخرت میں بھی کامیابی ہے، فکر آخرت بہت ضروری ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ مزید بھی ہم لیکچر بناتے رہیں گے، صبح و شام ویڈیوز بناتا ہوں میں، صبح کے ٹائم 10 بجے اپلوڈ کیا جاتا ہے لیکچر سر عمران چینل پہ، اور شام کو بلکہ رات کو 10 بجے سکسیزفل لائیو، جس پہ ابھی آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ سر عمران میں کافی زیادہ سبسکرائبر ہیں، 18,000 سے زیادہ میرے سبسکرائبر ہو چکے ہیں اس پہ، تو اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، دوسروں کو بھی کر لیں، لنکس نہیں ہے تو پھر واٹس ایپ کریں گے تو آپ کو بھی لنک وغیرہ شیئر کروں گا۔ اور خاص طور پہ آپ سب سے میری یہ بھی گزارش ہے کہ جو بچے ہمارے واٹس ایپ گروپوں کا حصے ہیں تو اپنے دوستوں کو ضرور ایڈ کر دیا کریں، جتنے آپ کے پاس نمبر ہیں اپنے دوستوں کے، پڑوسیوں کے، آپ کو پتہ ہے فلاں بچہ کیڈٹ کالج کی تیاری کر رہا ہے، فلاں بچے نے آرمی میں جانا ہے، فلاں نے ایئر فورس میں جانا ہے، فلاں بچہ CSS کی تیاری کر رہا ہے، فلاں نے پبلک سروس کمیشن کا ٹیسٹ دینا ہے، تو ظاہر سارے اسٹوڈنٹس ہیں، اور یہ جو نوٹس وغیرہ ہمارے ہوتے ہیں ہر ٹیسٹ کے لیے ہیں، وہی چیزیں آتی ہیں، جنرل نالج کی چیزیں آ رہی ہیں، کرنٹ افیئرس کی چیزیں آتی ہیں، انگلش کے کویشچنز آتے ہیں، جغرافیے کے آتے ہیں، تو یہ جو بچہ سارے نوٹس پڑھتا ہے، 15 کتابیں منگوا کے اسٹڈی کرتا ہے صحیح سے، تو جس ٹیسٹ میں بھی اپیئر ہوگا انشاءاللہ کلیئر ہوگا۔ الحمدللہ میں نے خود بھی 6 کمیشن کے ٹیسٹ پاس کی ہوئی ہیں، 6 جگہ میری سلیکشن، 6 نہیں بلکہ 6 سے بھی زیادہ سلیکشن ہو گئی تھی میری۔ پھر سوچنا پڑتا ہے کہ آیا مجھے کون سا محکمہ جوائن کرنا ہے، اگر آپ کے اندر لگن ہے، شوق ہے، تو آپ
کے پیچھے محکمے آئیں گے، ہر جگہ آپ سلیکٹ ہوں گے، پھر آپ سوچیں گے، استخارے کریں گے کہ کون سا محکمہ آپ نے جوائن کرنا ہے۔ اگر آپ پڑھیں گے نہیں، شارٹ کٹ تلاش کریں گے، ایک دو کتابیں بازار سے منگوا کے روایتی سی وہ پڑھتے رہو گے، پھر تو مشکل ہے نا، پھر میرٹ میں نہیں آئیں گے، پھر آپ کوسیں گے اپنے آپ کو کہ کاش کہ ہم نے محنت کی ہوتی۔ اس لیے تھوڑا خرچہ کریں، نوٹس وغیرہ پہ منگوائیں اور اپنی تیاری اچھے سے کریں۔ اچھی تیاری ہوگی تو آپ میرٹ میں آئیں گے، کمپٹیشن بہت ٹف ہے، اور میرٹ میں آئیں گے تو پھر آپ کی سلیکشن ہوگی اور ان شاء اللہ تعالیٰ بہتر طریقے سے آپ پرفارم کریں گے اکیڈمی کے اندر بھی۔ بیسٹ آف لک، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیاب فرمائے۔ لاسٹ میں درود شریف پڑھیے، اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے صدقہ جاریہ کی نیت سے، علم کو پھیلانا اور عام کرنا صدقہ جاریہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔